خیال میں آ رہا ہوں ملاحظہ فرمانے اب چار مصرع اور آپ کی سماعت
پہنچے گا پہنچ رہا ہے اللہ کا شکر ہے میں اپنے تمام قادرین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے خصوصاً ہندوستان اور ہندوستان کے باہر بھی ہم لوگ جاتے ہیں کہیں کا منکھیا دینی جلسہ نہیں کرا یہ مہیلا والوں آپ کی خوش نصیبی ہے وہ ارشاد بھائی کو میں دیکھا بھی نہیں ہوں مگر اس کے جذبے کو سلام کرتا ہوں کہ آپ نے اس دینی پروگرام کا انعقاد کرتے ایک چھوٹا سا بہت کم عمر کا مکھیا اور اللہ کا شکر کی ایک خوبصورت مجمے سے مجھے ملاقات کروائی پیش کر رہا ہوں اللہ ملاحظہ فرمائے ایک بار پیش کی محبت سے دھیمے سے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ اب سنیے دھیمے سے میں بھی پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ میری سانسوں کی روانی میری سانسوں کی روانی مفتی زبیر صاحب شریک ہو جائیے کہ میری